بتائیں آخری جملہ بتا دیں اپنا آپ ہمیں بات تو سنیں آپ جناب اسپیکر ہی کون سے طریقے کار ہے جناب پاکستان کے عوام کی بات کریں کون لے کے آئے بات کریں میں کونسلر تھا اس کے بعد صحیح آپ کو فلور دیں گے اور اللہ نے کہا دیا آپ کی محنت کے آپ ایسا ہاتھ اٹھاتے آپ نام لے آپ کو نام لے آپ کو فلور دے دوں گا آپ نام لے آپ نام لے آپ نام لے کی بات کریں نا صحیح صحیح رمیل صاحب آپ دیکھ دوں گا آپ کو فلور دے دوں گا رگڑنا دے اس میں جی نا اسلحہ صاحب ختم کر لے میرے خیال میں کسی اور پہ نکالے نا سامنے نام لے بھائی نام لے بھائی نام لے اس میں کون سا طریقے کار ہے یہ کون سا طریقے کار ہے نہیں زیرے صاحب آپ سوالات کی طرف آئے اپنے آگے عوام کی نمائندگی کر کے آئے اور آپ ایسے سے اٹھا رہے ہیں یار ہم آپ کے ساتھ ہیں دوسری بات پہ کریں یہ کون سی بات ہے کہ آج میرے گھر باندھوں پہ ہاتھ ڈالنے لگ گئے یار یہ کون سے طریقے کار ہے یار نہیں یہ کون سے طریقے کار ہے مجھے بتائیں کس نے دیا ہے محنت کر کے کس نے دیا میں نے رونق دے دیا میرے جذباتی نہ ہو جائے آپ جذباتی نہ ہو جائے آپ جذباتی نہ ہو جائے آپ تو سب سے بڑے نمائندے ہیں ان کے جناب مومن صاحب میں آپ کو فلور دے دوں گا میں نے رولنگ دے دی اس بات پر کدھر سے آئے ہو یہ باتیں مت کرو کہ کدھر سے آئے احمد نواز صاحب بھیج رہے ہیں احمد نواز صاحب میں آپ کو فلور دے دوں گا اپنا موقف بیان کر لیا کام نہیں ہو رہے ہم آپ کے ساتھ اگر کام نہیں ہوئیں گے مگر یہ نصر اللہ صاحب اگر آپ لوگ سوالات کی طرف آئیں گے تو میں سیشن کو آگے لے جاؤں گا اجلاس کو ادر وائز میرے خیال میں اجلاس ملتوی کروں گا پھر